Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, Assalamu alaikum. क्लास 9 पाक स्टडी के लेक्चर नंबर 15 के साथ हाजिर हूँ। जैसा कि आपको मालूम है, लास्ट लेक्चर से हम यूनिट नंबर 2 को डिस्कस कर रहे थे। हमारे लास्ट लेक्चर नंबर 14 में हमने सदारती इंतखाबात 1965 के हवाले से कुछ वाक़यात डिस्कस किए थे और उनका पाकिस्तानी सियासत पर जो असरात मुरतब हुए थे उनका जायज़ा लिया था। आज हमारा टॉपिक है आपकी बुक पेज नंबर 46 और टॉपिक है पाकिस्तान भारत जंग 1965 यानी 1965। इस जंग को, इसके असरात को, इसके वाक़यात को हम डिस्कस करेंगे और इस पर थोड़ा सा जो है वो जायज़ा लेंगे। तो जैसा कि आपके पास बुक्स मौजूद हैं, हाइलाइटर और पेंसिल अपने साथ रखें। कुछ मेन पॉइंट्स जैसा कि डेट से है या कोई ख़ास बात हो तो उसको अंडरलाइन कर लीजिए। भारत ने क़याम पाकिस्तान से ही पाकिस्तान को कमज़ोर करने के लिए हर किस्म की चाल चली। कभी सरहदी तनाज़ात, तो कभी पानी की तकसीम का मसला, कभी असासों की तकसीम में रुकावट, कभी कश्मीर के मसले पर पाकिस्तान के ताल्लुकात को ख़राब करना चाहा। इन सब वाक़यात की वजह से सितंबर 1965 में पाक भारत जंग छिड़ गई, क्योंकि पहले दिन से ही इंडिया या भारत पाकिस्तान के वजूद के ख़िलाफ़ था, पाकिस्तान के क़याम के ख़िलाफ़ था, पाकिस्तान के बका के ख़िलाफ़ था। इसी तनाजुर में वो मुख्तलिफ़ अंदाज से मुख्तलिफ़ फ़ोरम पर मुख्तलिफ़ अक़साम की चालें चलता रहता और कोई मौका भी जो है अपने हाथ से नहीं जाने देता था पाकिस्तान को डिस्टर्ब करने का, पाकिस्तान को परेशान करने का। क्या नतीजा निकला? ये छोटी छोटी बातें जैसा कि सरहदी तनाज़ा, पानी की तकसीम का मसला, फ़ौजी असासे, क्योंकि हर चीज़ में उसने पाकिस्तान के साथ दो नंबरी की और नुकसान पहुंचाया। इन सारी चीज़ों को होने के बावजूद सितंबर 1965 में पाकिस्तान और भारत की फ़ौजें आमने सामने हो गईं। अगरचे पाकिस्तान के क़याम को बहुत कम वक्त गुजरा था, पाकिस्तानी फ़ौज अभी उस इतनी बड़ी फ़ौज का मुकाबला करने के काबिल ना थी, लेकिन फिर भी दोनों अफवाज एक दूसरे के सामने खड़ी हुई। रन ऑफ कच्छ में ये एक इलाका है सियालकोट के करीब, जहाँ पाक भारत सरहदी तनाज़ात 1965 के मौसम बहार से शुरू हुए। कभी कभी दोनों अतराफ से एक दूसरे पर फायरिंग होती रहती थी। इस तरह कश्मीर में भी हालात रोज़ बरोज़ ख़राब होते जा रहे थे। भारत के वज़ीर आज़म जो उस वक्त लाल बहादुर शास्त्री थे, उन्होंने कश्मीर के मसले को पाकिस्तान और भारत के ताल्लुकात के लिए सानवी हैसियत करार दे दिया। 1965 में रियासत जम्मू कश्मीर में भारत ने सदारती राज नाफिज कर दिया, जिसका मतलब ये था कि मकबूजा जम्मू कश्मीर मुकम्मल तौर पर भारत का हिस्सा बन चुके हैं। यानी कि एक मुतनाज़ इलाके के बावजूद भारत ने उस इलाके में सदारती निज़ाम का नफाज कर दिया और वहाँ का जो लॉ था, वो जो कानून था, उसको जो है उसने ख़त्म कर दिया और सदारती राज नाफिज कर दिया। इस पर कश्मीरी अवाम ने इस भारतीय तसल्लुत के मुजाहरे शुरू किए। इन तमाम वाक़यात ने दोनों ममालिक के दरमियान कशीदगी पैदा की और दोनों ममालिक के दरमियान हालात ख़राब होने शुरू हुए और मामला जंग की तरफ चले गए। 6 सितंबर ये हम देख रहे हैं कि उस जंग में किस तरह वाक़यात रूनुमा हुए और कैसे हुए। 6 सितंबर सुबह 3 बजे भारत ने गैर एलानिया जंग का आगाज़ किया और बैनुल-अक़वामी सरहद अबूर करते हुए मगरबी पाकिस्तान पर हमला कर दिया। जो पाकिस्तान का मगरबी हिस्सा था जो है उस पर हमला कर दिया। इनमें लाहौर सेक्टर, रन ऑफ कच्छ, सियालकोट, चुंडा और कश्मीर वगैरह के महाज भी शामिल थे। इस मौके पर सदर पाकिस्तान जनरल अयूब खान, जो उस वक्त के हुक्मरान भी थे, फ़ौज के सरबराह भी थे, उन्होंने रेडियो और टीवी पर कौम से खिताब करते हुए जंग के मामलात को और पस मंज़र को इन अंदाज में बयान किया। ये जो इन्वर्टेड कामास में लाइनें हैं, ये दरअसल अयूब खान के अपने अल्फाज हैं जो उन्होंने टीवी और रेडियो पर अपनी आवाम से मुखातिब होकर बोले। हमारे बहादुर सिपाही दुश्मन को पुस्पा करने के लिए आगे बढ़ गए हैं और पाकिस्तान की मुसल्लह फ़ौज बहादुरी का मुजाहरा करेंगी। हमारी मुसल्लह फ़ौज नाकाबिल शिकस्त जज्बे से दुश्मन को शिकस्त देंगी। भारतीय हुक्मरानों को यह इल्म नहीं कि उन्होंने किस कौम को ललकारा है। ये वो अल्फाज से जो पाकिस्तान रेडियो के ज़रिए और टीवी के ज़रिए
عوام تک اپنے پاکستانی چیف نے پہنچائے۔ پاکستان کی فوج نے جمع مردی کے ساتھ اپنے سے کئی گنا بڑے دشمن کا مقابلہ کیا اور پاکستان کے بہادر عوام نے بھی پاک فوج کا بھرپور ساتھ دیا۔ 1965 ایک ایسی جنگ ہے جس کے اندر کہا جاتا ہے، تاریخ کی کتابوں میں لکھا ہے، اور جو بزرگ اس وقت زندہ تھے ان کا کہنا ہے کہ وہ جنگ بھارت کے ساتھ فوج نہیں لڑ رہی تھی، وہ جنگ پاکستان کا چھوٹے چھوٹے بچے سے لے کر بزرگ اور بیمار جو گھر پہ موجود تھے ان سمیت ہر زیرو پاکستان میں جو تھا وہ اس جنگ کا حصہ تھا، اور جس کے اندر جتنی طاقت اور ہمت تھی وہ اس کے اندر اپنا حصہ ڈال رہا تھا۔ فنکار اپنے فن کے ذریعے جنگ میں اپنا حصہ ڈال رہے تھے، اور یہی وہ مشہور جنگ ہے جس کے اندر ہماری یہ گلوکارہ نے جو ہے وہ ایسے ایسے ملی نغمے گائے جو تاریخ میں امر ہو گئے۔ اور اسی طرح فوجیوں کو سپورٹ کرنے کے لیے گاؤں کے لوگ، شہروں کے لوگ، دیہاتوں کے لوگ، انہوں نے ہر طرح سے اپنی فوج کو جو ہے وہ وسائل فراہم کیے، نتیجتاً پاکستان جو ہے اس محاذ پر کامیاب ٹھہرا۔ ملی نغموں نے عوام اور فوج کے جذبے کو مزید بڑھایا۔ لاہور واہگہ کے مارچ پر میجر راجہ عزیز بھٹی اور ان کے ساتھیوں نے دشمن کا مقابلہ کیا، دشمن کو اپنے علاقے میں داخل ہونے سے روکے رکھا۔ انہوں نے اپنی جان کا نذرانہ تو پیش کر دیا مگر دشمن کو کامیاب نہ ہونے دیا، اور دشمن BRB نہر کو عبور نہ کر سکا۔ اس بہادری کے صلے میں انہیں نشان حیدر سے نوازا گیا۔ چونڈا کے مقام پر ٹینکوں کی بہت بڑی جنگ لڑی گئی۔ دنیا کی ٹینکوں کی سب سے بڑی جنگ اس دور میں جو ہے سب سے بڑی ٹینکوں کی جنگ لڑی گئی چونڈا کے مقام پر۔ ہمارے جوانوں نے اپنے جسموں پر بم باندھ کر دشمن کے ٹینکوں کا راستہ روکا، کیونکہ دشمن کے ٹینک مسلسل آگے موو کر رہے تھے، تو ان کو روکنے کے لیے ایک لائحہ عمل تیار کیا گیا کہ اگر ان ٹینکس کے آگے بم رکھ دیے جائیں تو یہ جو ہے وہ خود ہی ان کو نقصان پہنچے گا اور رک جائیں گے، لیکن پرابلم یہ تھا کہ یہ کیسے کیا جائے۔ تو ہمارے فوجی جوانوں نے اس وقت اپنے آپ کو پیش کیا اور اپنے جسموں کے ساتھ بم باندھ کر ان ٹینکوں کے آگے لیٹے اور رکاوٹ بنے۔ فضائی جنگ میں اسکواڈرن لیڈر MM عالم کا نام ہمیشہ کے لیے تاریخ میں رقم ہو گیا، جس نے صرف 1 منٹ میں بھارتی فضائیہ کے 5 جہاز اس دور میں فضا میں تباہ کر کے رکھ دیے۔ 1 ہی منٹ میں 5 انڈین آرمی کے طیاروں کو تباہ کر دیا۔ ہمارے فوجی جوانوں نے جنگی تاریخ کے یادگار کارنامے سے انجام دیتے ہوئے جام شہادت نوش کیا، جبکہ عوام کا جذبہ بھی دیکھنے کے قابل تھا۔ اور اس چیز میں ایک چیز اور ایڈ کرتے ہیں کہ یہ وہ جنگ تھی جو پاکستان کے بننے کے بعد ابھی پاکستان اپنے پاؤں پر بھی صحیح طرح سے کھڑا نہیں ہوا تھا، اور اس کو اپنے اس حالات اور اس ناقص صورتحال میں، ناقص معاشی کمزوری اور باقی ساری چیزوں کے ہوتے ہوئے اس جنگ کا مقابلہ کرنا پڑا۔ اب اس میں ہم دیکھتے ہیں جنگ کے اثرات، کیونکہ ریزن کیا تھی وہ ہم نے پڑھا کہ جب پاکستان بنا تو اس وقت بھارت نے پاکستان کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی، بہت سارے معاملات میں پاکستان کو مجبور کیے رکھا، وہ سبب بن گئے جنگ کے۔ پھر ہے جنگ کے واقعات جو بھی ہم نے ڈسکس کیے کہ کس طرح شروع ہوئی، فوجی جوانوں کس طرح اس کو جو ہے وہ آگے موو کیا، کس طرح اپنی قربانیاں دیں، کس طرح دشمن کو نقصان پہنچایا اور کس طرح عوام نے ان کا ساتھ دیا۔ اب ہم دیکھیں گے اس کے اثرات کیا مرتب ہوئے۔ امپیکٹ آف وار، جنگ کوئی بھی ہو دنیا کے اندر کہیں بھی ہو، چاہے جیت جاؤ یا ہار جاؤ، جنگ کا فائدہ نہیں ہوتا۔ کوئی ملک چاہے وہ 10 ممالک فتح کر لے، جنگ کے اثرات کو مثبت نہیں گنا جاتا، جنگ کو ایک ایسا پہلو نہیں مانا جاتا جو منافع بخش ہو۔ اس کو ہر حالت میں چاہے ہاری جائے یا جیتی جائے، انسانیت کے لیے اس کو جو ہے وہ انتہائی خطرناک اور ایک زہر قرار دیا گیا ہے۔ دیکھتے ہیں اس اثرات کو، تو پیج نمبر 48 پر ہے۔ اس عوامی جوش و خروش کے پیش نظر پاکستان کے 3 شہروں لاہور، سرگودا، سیالکوٹ کو ہلال استقبال سے نوازا گیا۔ اس جنگ کی بدولت پاکستان کے عوام میں قومی یکجہتی اور اتحاد کی روح پیدا ہوئی۔ پوری قوم نے اپنے ذاتی اور اندرونی اختلافات کو بھلا کر متحد ہو کر پورے نظم و ضبط کے ساتھ حملہ آور دشمن کا مقابلہ کیا۔ صدر پاکستان کی اپیل پر پوری قوم نے دل کھول کر چندہ دیا۔ نوجوانوں نے ہسپتال جا کر اپنے زخمی بھائی بہنوں کو خون دیا۔ اس جنگ میں
برادر اسلامی ممالک نے پاکستان کا بہت ساتھ دیا۔ اس جنگ کی وجہ سے پاکستان کا دفاع مضبوط اور مسئلہ کشمیر اجاگر ہوا۔ ہر سال 6 ستمبر کو یوم دفاع کی تقریب منائی جاتی ہے، جس میں انتہائی جوش و جذبہ اور جوش و خروش دکھائی دیتا ہے، اور ایک دفعہ پھر یاد کیا جاتا ہے کہ دشمن اگر اب بھی ہماری طرف میلی آنکھ سے دیکھے گا تو ہم تیار ہیں۔ 6 ستمبر 1965 کی صبح بھارت نے پاکستان حملہ کیا۔ اس حملے کے جواب میں ہماری فوج نے جس طرح وطن کا دفاع کیا اس کی مثال نہیں۔ ہر کوئی اپنے اپنے انداز میں وطن عزیز کے لیے قربانی دینے کو بیقرار تھا۔ افواج کے ساتھ ساتھ 1965 کی پاکستان بھارت جنگ میں عوام کے جذبوں اور دعاؤں کی بدولت فتح پاکستان کا مقدر ٹھہری۔ قومی یکجہتی، حب الوطنی اور اتحاد نے ہمارا سر پوری دنیا میں فخر سے بلند کیا۔ اس جنگ میں پاکستان کی بہادر افواج نے بھارت کے دانت کھٹے کیے، اور ملک و قوم کی حفاظت کرنے والے بہادر جوانوں کو سلام، جنہوں نے اپنی زندگی کی پرواہ نہ کی اور شہادت کے اونچے مرتبے پر اپنے آپ کو فائز کیا۔ دشمن کے دانت کھٹے کرنا ایک محاورہ ہے جس کا مطلب ہوتا ہے دشمن کی چال کو ناکام کرنا، دشمن کے خوابوں کو تہس نہس کرنا، دشمن کے ارادوں کو برباد کرنا، اور جو وہ سوچ رہا ہو اور آپ کو بہت ایزی لے رہا ہو، آپ کو ایک پکا ہوا پھل سمجھ کے آپ پر حملہ آور ہو، اور اس کو ویسا اس کا جو ہے وہ نہ ملے، اس کا وہ نہ ملے پرپز جس کے لیے اس نے حملہ کیا ہو، تو اس سچویشن کو کہا جاتا ہے دشمن کے دانت کھٹے کرنا، یعنی کہ اس کے لیے کڑوی گولی ثابت ہو جانا، اس کے لیے کڑوا پھل ثابت ہونا، جس کو اس کو پچھتانا پڑے کہ میں نے یہ غلطی کی ایسا کر کے۔ تو 1965 میں پاکستانی عوام اور پاکستانی فوج دشمن کے لیے جو ہے وہ اسی طرح ہی کڑوا پھل ثابت ہوئی اور دشمن کے دانت کھٹے کر دیے۔ اور نیکسٹ جو ہمارا ٹاپک ہے اس میں ہم معاشی ترقی کو ڈسکس کریں گے۔ معاشی ترقی جو جنرل ایوب کے دور میں ہوئی، جیسا کہ میں نے لاسٹ لیکچرز میں تھوڑا سا آپ ریوائنڈ کریں اپنے آپ کو بتایا تھا کہ ہمارے جو سسٹمز ہیں، یونین کونسل، تحصیل سسٹم، ضلعی انتظامیہ، اور یہ جو ڈویژنل یہ جو سسٹم تھا، یہ سارا ایوب خان نے ڈیزائن کیا تھا۔ اس نے جو ہے وہ ممبرز کو سلیکٹ کیا، یونین کونسل ممبران کو، اس کے بعد جو ہے وہ موضوعات کو تقسیم کیا، اس کے بعد اس کے بعد ٹاؤن کے بعد تحصیل، سب تحصیل، اضلاع، ڈویژنز، ان کو مرتب کیا، اور اس لیول پہ جو ہے وہ ایڈمنسٹریشن سسٹم کو ڈیزائن کیا۔ اسی حوالے سے انہی سٹیپس میں ہم آگے دیکھ رہے ہیں معاشی ترقی۔ جنرل ایوب خان کے دور حکومت میں معاشی ترقی کی اوسط سالانہ 7% کے قریب تھی۔ معاشی ترقی کے لیے ایوب خان نے 10 ذیل اقدامات کیے تھے۔ کیا کیا سٹیپس تھے جن کی وجہ سے پاکستان 7% تک ترقی کر رہا تھا، یعنی ہر سال اس میں اضافہ ہو رہا تھا؟ تو اس میں پہلا جو اس نے ہمیں ڈیٹیل سے دیا ہے، زرعی شعبے پر توجہ دی اس نے۔ اب پاکستان کیونکہ ایک زرعی ملک ہے، اور اگر ہم اپنی زراعت کو نظر انداز کریں گے، اگنور کریں گے، تو لامحالہ ہم اپنے آپ کو وقت سے دنیا سے پیچھے دیکھیں گے۔ پاکستان کی معیشت کا انحصار زیادہ تر زراعت پر تھا۔ ایوب خان نے زراعت کے شعبے میں مختلف اصلاحات متعارف کروائیں۔ انہوں نے بڑے جاگیرداروں کے لیے زمین کی ملکیت کی حد مقرر کر دی، مزاروں اور ہاریوں میں زمین تقسیم کی، زیادہ پیداوار دینے والے بیج منگوا کر کسانوں میں تقسیم کیے، کیمیائی کھادوں کے استعمال کو بڑھایا، زراعت کے شعبے میں ٹریکٹر، ہارویسٹر اور تھریشر متعارف کروائیں، آسان شرائط پر زرعی قرضوں کا اجرا کیا تاکہ غریب کسان نئی مشینری، کھادیں اور بیج خرید سکیں۔ آبپاشی کے نظام میں بہتری کے لیے نئی نہریں، ڈیم اور بیراج بنوائے۔ اس کے علاوہ ٹیوب ویل بھی لگائے گئے تاکہ کاشتکاری کے لیے پانی میسر ہو سکے۔ پاکستان کے ہر صوبے میں انتہائی کم فاصلے پر گورنمنٹ کی سطح پر ٹیوب ویل لگوائے گئے، اور اس میں جو ہے اب بھی اگر ہم آس پاس دیکھیں ہمیں اس محکمے کے کچھ جو ہے وہ معاملات نظر آ جاتے ہیں ورکنگ کرتے ہوئے، اور ان ٹیوب ویلس کو چلانے کے لیے جو بجلی تھی وہ گورنمنٹ کی طرف سے دی گئی تھی، کھال بنائے گئے، اور ان علاقوں میں آبپاشی کے لیے تاکہ زراعت میں اضافہ ہو سکے اقدامات اٹھائے گئے۔ دوسرا، صنعتی شعبے پر توجہ۔ اگرچہ ملک اس وقت صنعتی نہیں تھا، انڈسٹریل اسٹیٹ نہیں تھا یہ، لیکن کیونکہ انڈسٹری کسی بھی ملک کی ڈیولپمنٹ کے لیے، کسی ملک کی ترقی کے لیے انتہائی ضروری ہوتی ہے، تو دوسرا جو قدم اٹھایا صدر ایوب نے وہ تھا صنعتی شعبے پر توجہ دینے کا، انڈسٹریل سیکٹر کو امپروو کرنے، طاقتور کرنے کے لیے۔
1958 में अयूब खान ने मार्शल लॉ के नफाज के बाद नई सनती पॉलिसी का ऐलान किया। मुल्क में नई सनतों का क़याम अमल में लाया गया, जिससे आवाम को रोज़गार मिला। टेक्सटाइल को उस वक्त पाकिस्तान में मुतारिफ करवाया गया। छोटी सनतों को तरक्की दी गई। सनतकारों को टैक्सों और खाम माल की दरामदात पर छूट दी गई। टेक्निकल ट्रेनिंग का इंतज़ाम किया गया। बैरूनी सरमायाकारों को मुल्क में सरमायाकारी की तरगीब देने के लिए 1959 में इन्वेस्टमेंट प्रमोशन ब्यूरो IPB का क़याम अमल में लाया गया। सनती शोबों की मदद के लिए साइंसी तहकीक में इजाफे के लिए पाकिस्तान काउंसिल ऑफ साइंटिफिक एंड इंडस्ट्रियल रिसर्च कैम्प किया गया, जो अब भी वर्किंग है। PCSIR। आप किसी भी प्रोडक्ट को देखते हैं जो पाकिस्तानी हो, उसके ऊपर इस इदारे की स्टैंप होती है। 1961 में पाकिस्तान इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट बैंक का अमल में लाया गया, जिसका मकसद सनत की तरक्की के लिए तवील और कलील मुद्दत के लिए कर्जे देना था। पाकिस्तान इंडस्ट्रियल क्रेडिट एंड इन्वेस्टमेंट कॉरपोरेशन को क़याम अमल में लाया गया। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की मदद से सनतों की माली मदद की गई। एक्सपोर्ट बोनस स्कीम का भी इफ्तिताह किया गया। इन सारी कोशिशों के ऊपर पानी जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने फेरा, जब उन्होंने आकर इंडस्ट्रीज़ को नेशनलाइज करने का ऐलान किया और जितने इदारे जितनी इंडस्ट्रीज़ थी उनको पाकिस्तान हुकूमत के ज़ेर असर दे दिया और वो कुछ ही अरसे बाद तबाह व बर्बाद होकर रह गए। इसके बाद हम देखते हैं तालीम और समाजी शोबों में बेहतरी। सदर अयूब के दौर हुकूमत में तालीमी और समाजी शोबों में इस्लाहत लाई गई। स्कूलों के लिए नया निसाब बनाया गया, नई दरसी कुतब छपवाई गई, मुख्तलिफ सूबों में टेक्स्ट बुक बोर्ड का क़याम अमल में लाया गया। ये जो PTB जिसको आप डिस्कस करते हैं, ये सदर अयूब के दौर में ओपन की गई। नए स्कूल खोले गए, मुल्क में नए कॉलेज यूनिवर्सिटियों का अमल लाया गया। समाजी शोबे की तरक्की के लिए आबादी में इजाफे को कंट्रोल करने के लिए फैमिली प्लानिंग का एक बाकायदा महकमा मुतारिफ करवाया गया। जनरल अयूब खान के दौर हुकूमत में मुल्क की तरक्की में इजाफा हुआ और आज मुआशी तरक्की के लिहाज से अयूब खान का दौर मिसाली दौर समझा जाता है। तो ये वो बातें हैं, एक कॉमन सी बातें हैं, जस्ट हम इसको रीड करें तो भी हम इनको समझ सकते हैं। ये वो बातें हैं जिन्होंने पाकिस्तान को आगे मूव करने में मदद दी। इसके साथ ही इजाज़त दीजिए, आपने पाकिस्तान भारत जंग 1965 को मुकम्मल तौर पर लर्न करना है और इसको होमवर्क में लिखकर मुझे व्हाट्सएप करना है। इसके साथ ही कल तक के लेक्चर के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।